لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا بالله العلي العظيم. نهاية واجب الاحترام میرے بزرگوں میرے دوستوں پیارے ساتھیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ, شاہ صاحب قبلہ نے اور آپ کی محبتوں نے ایک اور مرتبہ مجھے یاد فرمایا نا چیز کی. اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. اب آئیے بلا کسی تاخیر, ماشاء اللہ ہمارے شاہ صاحب بھی آئے ہیں, بڑی دور سے آئے ہیں سفر کر کے, آپ کو ماشاء اللہ ان کو بھی سننا ہے. باواز بلند محبت سے حضور کی بارگاہ میں چن چن کر درود پاک پڑھیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان رہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے. ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو, خم بھی نہ ہو, بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو, تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے, نفس ہستی تپشا مادہ اسی نام سے ہے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان رہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا. جب سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے, جب سے دل میں غم احمد کو بسا رکھا ہے, مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا ہے, مجھ کو اللہ نے ہر غم سے بچا رکھا ہے. یہ سب تمہاری ہی عنایت کا کرم ہے, بے شک یہ سب تمہاری عنایت کا کرم ہے. ورنہ مجھ جیسے گنہگار میں کیا رہا ہے, شر سے گزر جائے گا جس نے سرکار کی محفل کو سجا رکھا ہے. صلی اللہ علیہ یا سلم علیک. آئیے سب سے قبل سرکار اعلی حضرت عظیم المرتبت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرضوان کا تحریر کردہ ایک کلام میں پیش کروں گا,
سرکار اعلی حضرت نے حضرت اس میں جو ردیف کا استعمال کیا ہے اس میں ایک فاخرانہ لہجہ یوز کیا ہے استعمال کیا ہے, تو انشاءاللہ تعالی ہم بھی فخر سے کہیں گے وہ ردیف, ہم بھی فخر سے پڑھیں گے, پڑھیں گے نا مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ. دیکھیں سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ ہمارا نبی, آپ بھی کہنا ہمارا نبی, ہمارا نبی فخر سے کہیں سب سے اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے دیا تو ہاتھ سے جاتا ہے نا, دیا تو ہاتھ سے جاتا ہے, لیکن امام کے انداز نرالے ہیں, کہتے کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. الحمدللہ میں اور آپ جو خیرات کھاتے ہیں دن رات, حضور کے در کا اترن کھاتے ہیں الحمدللہ, حضور کے در کا صدقہ کھاتے ہیں نا, اور الحمدللہ ہم کھا کے گانے والے بھی ہیں, فخر سے کہیں گے گانے دے تاگے دے سبحان اللہ, سدو کو رضا
مژدہ دیجے کہ ہے واہ واہ گناہ گارو گناہ گار گناہ کر لیے ان کی ذات پر امید رکھو بلکہ یقین رکھو ان کی ذات ہے ہی ہم جیسے بدکاروں کے لیے ان کے گناہ گار کو تو چاہیے کرم ان کے گناہ گار کو تو چاہیے کرم پر ان کے کرم کو بھی تو گناہ گار چاہیے بے شک واہ تو امام کہتے ہیں کہ غم سہتوں کو رضا مشدہ دیجے کہ ہے غم سہتوں کو رضا مشدہ دیجے کہ ہے سرکار اعلی حضرت کا ایک اور کلام سرکار اعلی حضرت کے کلام کی یہ خصوصیات ہیں کہ امام کے کلام سے عشق بڑھتا ہے اور جس بزرگ کا کلام پڑھا جاتا ہے نا محفل میں اس بزرگ کی توجہ رہتی ہے اس کلام میں انشاءاللہ تعالیٰ پورے کلام میں مکمل درود پاک پڑھیں گے ہم پڑھیں گے نا درود پاک کے فضائل تو آپ نے حضرت سے سنے ہوں گے بارہا سنے ہوں گے تو کوئی بھی خاموش نہ رہیں اور باوا سے بلند مل کر پڑھیں مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلیہم مولایا صلی و سلم دائما خلقِ کلی میں پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہمیں کو ہساتے جائیں گے حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے اے سبحان اللہ سبحان اللہ دنیا میں جس نے حضور کو اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا سبحان اللہ اس کے مقدر کی کیا بات کی جائے جس نے حضور کو خواب میں دیکھا سبحان اللہ اب جس کو حسرت رہ گئی تمنا رہ گئی خواہش رہ گئی دیدار کی ان کے لیے اعلیٰ حضرت کہتے کہ وہ مایوس نہ ہو وہ مایوس نہ ہو ان کے لیے آگے کچھ اور بات ہے کچھ اور معاملات ہیں وہ کیا ہیں کہتے ہیں کہ ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے تھی خبر جس کی کہ وہ چلے بات دکھاتے جائیں گے تھی خبر جس کی کہ وہ چلے جائیں گے لو وہ آئے مسکرائے
سبحان اللہ واہ وہ پل جو تلوار سے زیادہ تیز وہ پل جو بال سے زیادہ باریک میرے امام کہتے ہیں کہ ہم تو اس پل پر پاؤں ٹھوک ٹھوک کے گزریں گے وہ کیسے وہ کیسے پائیں کو با پل سے گزرے گے تیری آواز اور یہ نعرہ لگائیں گے انشاءاللہ لبیک یا رسول اللہ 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 بس اتنا ہی نعرہ لگائیں گے جو آگے بیٹھے وہی لگائیں گے لبیک یا رسول اللہ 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 پائے کو با پل سے گزرے گے تیری آواز پر رب سلیم کی صدا سے پچھت جاتے جائے گے رب سلیم کی صدا سے پچھت جاتے جائیں گے مولا یا پل سے گزری کہ ہے رب سلیم صدائے محمد پائے کو پل سے گزرے یہ تیری آواز پر پائے کو پل سے گزرے یہ تیری آواز پر رب سلیم کی صدا سے بچت جاتے جان سبحان اللہ واہ کل دیہی میں خاک افتا تو پسل کے آنے ہی کی دیر گئے خاک افتا تو پسل کے آنے ہی کی دیر گئے جرم کھلتے جائیں گے آنے مگر ہم تو رضا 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 سبحان اللہ ہم ختم ہو جائیں گے ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی لیکن اس ذکر کو قیامت تک خزانی آئے گی بے شک بے شک کیونکہ جس کو رب بلند کرے جس کو رب کہیں کہ ورفعنا لک ذکر جس کو رب کہیں کہ ولل آخرۃ خیر لک من الاولی تو اس کو کون گھٹائے کہ خاک افتا تو خاک ہو جائے اتو چل کر مگر ہم تو رضا دم جب تک دم جب تک دم ہے ذکر کا سنا دے جائیں گے نعت خوانی بات بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں نعت خوانی بات بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں قبر میں بھی حضور کے گیت گائیں گے نا انشاءاللہ نعت پڑھیں گے نا حضور کے انشاءاللہ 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 تو پھر انعام کیا ملے گا ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے تحفہ کیا رکھا ہے کیا رکھا ہے
کہ خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے تصور کر کے یہ شعر پڑھے کہ تیرے نسل پاک میں بچا بچا دور کا تو ہے عین نور تیرا سب سرانا نور کا مولا یا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چراغ بزم کی سب جگہ مچانے والے صرف ایک بار پڑھو صرف ایک
فرحاد نے شیری کے جیسا ہو نہیں سکتا, زلیخا موڈی کے یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا, کہا ان سب سے میں نے سب یہ ممکن ہے مگر سننا سرکار میرے ایسے ہے سرکار, ایسے ہے سرکار میرے ایسے ہے سرکار, ایسے ہے سرکار میرے ایسے ہے سرکار, ایسے ہے سرکار میرے ایسے ہے سرکار, ہوگا بیڑا پار ہوگا بیڑا پار, بس دل سے مصطفیٰ کو تو پکار غافل نہ ہو درود پڑھو, دکھوں نے تم کو ستایا ہے تو درود پڑھو, جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو, اگر درود پڑھو جاؤ
تیسرے مصرے پر دیکھے بات ہی کچھ ایسی ہے کہ ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے تیسرا مصرا میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا دیکھے کلام ہے کہ اگر تم نہ سنو گے واہ واہ ماشاءاللہ تو میری کون سنے گا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا بھر دو چھوڑ میری سرکار مدینہ بھر دو چھوڑ کچھ نواسوں کا
کہ قسمت کا چمے کا ستارہ اس کی قسمت کا چمے کا ستارہ اس کی قسمت کا چمے کا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالے بھر تو چھوڑ میرے سرکار مدینہ لوٹ کر میں کر گئے آل نبی کر گئے حق کی بچالی میرے آقا کا پیارا نواسا میرے آقا کا پیارا نواسا میرے آقا کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گھر گھر کا ان کو دیکھیں گے جس دم امتی یہ کہیں گے خوشی سے آ رہے گئے وہ دیکھو محمد آ رہے گئے وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے خوف سے ہر کلیجا دہل جائے گا مسکراتے ہوئے آپ آ جائیں گے حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا آ رہے گئے وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا کل پل سے ہمیں جس نے میں
Se nada
سو ادا جا پارا سجرا یا رسول اللہ چھپا سو ان کی مہک دل کے مرچے کھلا دیے ہیں ان کی مہک دل کے پیشنٹ ہو دل کا مریض ہو تو اس کو چاہیے کہ گنبد خضرا کو اپنے تصور میں لائے اور پھر نہیں اپنا یہ ہاتھ رکھے اپنے دل پر اور اس شعر کو اپنا وظیفہ بنائے ان شاء اللہ تعالیٰ توجہ ہوگی کرم ہوگا شفا ملے گی ہم بھی دل کے مریض ہیں ہمارے دلوں میں بھی تو گناہوں کی غلاظت گندگیاں بھری ہوئی ہیں تو آئیے گنبد خضرا کا تصور کرتے ہیں اور دل پر یہ ہاتھ رکھتے ہیں اور سرکار مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مدد مانگتے ہیں ایک دل ہمارا کیا ہے آزاد اس کا ستیرا تم نے تو چلتے پھرتے تم نے تو چلتے پھرتے مردے چھلا دیے کھانے والے ہیں ہم نے حضور کا ڈٹ کے کھایا نا الحمدللہ جس نے ڈٹ کے حضور کا کھایا نا یہ شعر وہ ڈٹ کے پڑھے گا اور فخر سے پڑھے گا میرے قریب سے کسی نے مانگا
سرکار اعلی حضرت اپنی والدہ ماجدہ کے ساتھ سفر حج پر تشریف لے گئے, تو اس وقت تو یہ فلائٹوں سے ہوائی جہاز سے نہیں جایا جاتا تھا, اس وقت جو سفر ہوتا نا وہ کشتی سے ہوا کرتا تھا, کشتی سے ہوا کرتا تھا اس وقت سفر. المختصر سمندر میں طوفان آیا اور کشتی کو روک دیا گیا. اہل کشتی والے پریشان تھے, موت بالکل قریب تھی, لوگ ڈر گئے تھے, لیکن کشتی میں ایک قلندر تھا, سبحان اللہ, ایک مرد مومن تھا, ایک اللہ والا تھا جس نے قلم اٹھائی اور لکھ دیا, آنے دو یا ڈوبو دو اب تو تمہاری جان پہ, آنے دو یا ڈوبو دو, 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 اعلیٰ حضرت کے چھوٹے بھائی برادر اعلیٰ حضرت مولانا حسن رضا خان, آپ جب بھی کوئی نیا کلام لکھتے نا تو اس کو چیک کروانے کے لیے اپنے شہزادے کو داغ دہلی صاحب کے پاس بھیجتے. داغ دہلی صاحب چشتیہ سلسلے کے بہت بڑے بزرگ بھی, اس کے بہت بزرگ شاعر بھی تھے. تو المختصر سرکار اعلیٰ حضرت ابھی ایک دن اپنی مسند پر جلوہ فروز تھے اور شہزادے کا گزر ہوا, تو اعلیٰ حضرت نے شہزادے کو بلایا, بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ تو کہا چاچا جان تم نے ایک کلام لکھا ہے تو اس کو چیک کروانے کے لیے داغ صاحب کے پاس جا رہا ہوں. تو کہا کہ ذرا ادھر آؤ, میں نے بھی ایک کلام لکھا ہے, میں نے بھی ایک کلام لکھا ہے لیکن اس کا مقطع لکھنا رہ گیا ہے. مقطع سمجھتے ہیں نا, جہاں شاعر اپنا تخلص استعمال کر کے کلام کا اختتام کرتا ہے, تو مقطع لکھنا رہ گیا. المختصر داغ صاحب کے پاس کلام پہنچا, داغ صاحب نے پڑھا, ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں, جس طرح چلتی ہے گنچے بسا دیے ہیں, میرے کریم سے اگر خطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں, در پہ بہا دیے ہیں, اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے. پڑھتے گئے روتے گئے, پڑھتے گئے روتے گئے, پھر کہا کہ بیٹا اجازت ہو تو اس کا مقطع میں لکھوں, اجازت ہو تو اس کا مقطع میں لکھوں. لکھا تو پھر کیا لکھا؟ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم. بلکہ میں راجستھان کے کوئی پروگرام میں تھا تو وہاں ایک حضرت بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا بیٹا اس کو اس طرح بھی پڑھا جا سکتا ہے. وہ کیسے؟ کہ ہر علم و فن کی شاہی تم کو رضا مسلم, تم کو رضا مسلم, جس سے آئے ہو, جس سے آئے ہو, سے بٹھا دیے ہیں ان کی مہک دل کے گلچے کھلا دیے بھی پڑھنا ہے. اور مجھے تو فرمائش کی ہے سرکار حضور مفتی کچھ کی شان میں منقبت میں پیش کروں گا. درود پاک پڑھیں, صلی اللہ علیہ وسلم.
مفتی کچھ زندہ با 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 کچھیوں کا مفتی کچھ زندہ با سنیوں کی شان ہو تم سب دلوں کی جان ہو تم سنیوں کی شان ہو تم سب دلوں کی جان ہو تم سنیوں کی شان ہو تم سب دلوں کی جان ہو تم مفتی اعظم قد زندہ باد فیضان مفتی اعظم قد زندہ باد
خانقاه مفتی اعظم